والصلاه والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ، والصلاه والسلام علیک یا سید یا حبیب اللہ۔ ماشاءاللہ جی، گنبد حضرہ کے سامنے ایک خوبصورت منظر، اور آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل گنبد حضرہ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں۔ آن قریب ہی جو ہے نا، جو مرد حضرات ہیں ان کا ریاض و جنہ کے لیے پرمانٹ کھل جائے گا۔ بے فی الحال لیڈیز کا ٹائم ہے۔ ابھی ہم مسجد نبوی شریف میں پانی پینے لگے ہیں۔ پانی پی لیا جی، ابھی بالکل روزے کے سامنے کے آپ کو مناظر دکھاتے ہیں۔ ایک خوبصورت منظر گنبد حضرہ کے سامنے۔ ہماری دعا ہے اللہ عز و جل ہر مسلمان کو روزے کی حاضری نصیب فرمائے، اور اللہ پاک ہر مسلمان کو مسجد نبوی میں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ، یہ حجاجی اکرام کی آمد شروع ہے، مسجد نبوی شریف میں آ رہے ہیں، اور ٹائم ابھی کا جو ہے تقریباً 10 بج گئے ہیں۔ اور اس سائڈ پہ ہمارے گنبد حضرہ ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ بھی ویڈیو اچھی لگے گی، مسجد نبوی شریف، روضہ رسول کے سامنے کے مناظر۔ انشاءاللہ پھر ایسی کوئی ویڈیو مسجد نبوی میں ڈالیں گے، یہ تو آپ دیکھ سکیں گے۔ جزاک اللہ، انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔